लम्स जुनून राइटर है ज़ोया अलीशा एपिसोड नंबर 52 के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नावल आपको पसंद आएगा। माही बेटा, इतना रोने की जरूरत नहीं है मेरी जान, हम जल्दी ही तुमसे मिलने आएंगे। माही हिचकियां लेते हुए अपनी माँ के गले लगकर रो रही थी। माही के माँ बाप को यही लग रहा था कि माही इसलिए रो रही है कि वो लोग जा रहे हैं, जबकि वजह कुछ और थी। माही अमर और अरीशा को नाजेबा हालत में देखकर बहुत ज्यादा दिल बर्दाश्त हो चुकी थी, मगर वो अपने माँ बाप को परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए वो यही प्रेजेंट करवा रही थी कि रोने की वजह माँ बाप की दूरी है। अहमद बेहद शर्मिंदा अंदाज से पास ही खड़ा हुआ था। अरीशा भी चेंज करके आ चुकी थी। इसके चेहरे पर कोई शर्मिंदगी नहीं थी, वो तो ऐसे प्रेजेंट करवा रही थी जैसे कुछ हुआ ही ना हो। इसकी हरकतों को सोचकर अहमद एक मर्द होकर शर्मिंदा था, मगर वो औरत होकर आराम से खड़ी थी। कोई तासुरात इसके चेहरे पर नहीं थे, बल्कि वो तो हंस हंस कर अपने माँ बाप को अलविदा कर रही थी। माही तुम कुछ दिन बेटा यहाँ पर रुकना। अरीशा अभी कुछ दिन है यहाँ पर, माही को गले लगाकर इसकी माँ ने बड़े प्यार से कहा। बेटा आप लोग कुछ दिन के लिए यहीं पर रुक जाना, माही को भी अच्छा लगेगा और अरीशा को भी। माही की माँ जो हर बात से अनजान थी, वो बड़ी मोहब्बत से अहमद से मुखातिब होकर बोल रही थी। नहीं आंटी, हम लोग तो नहीं रुक सकते, थकेंगे। मामा हम लोग रुक जाएंगे, अहमद को भी बहुत अच्छा लगेगा यहाँ रुक, आप बेफिक्र होकर जाएं। माही अमर की बात काटते हुए बोली थी। बज़ाहिर तो लहजा नॉर्मल था, मगर आंखों में दर्द और तंज था। अरीशा पास खड़ी हुई मुस्कुरा रही थी। अहमद को इस वक्त अरीशा जहर लग रही थी, जिसकी वजह से इन दोनों में गलत फहमी पैदा हुई। मामा हम आप लोगों को एयरपोर्ट छोड़कर आते हैं। माही इस वक्त अहमद और अरीशा की शक्ल तक नहीं देखना चाहती थी। नहीं बेटा, हम लोग चले जाएंगे, इस तकल्लुफ की जरूरत नहीं है। आप लोग घर पर ही रुको, आराम से खाना वाना खाओ। इसके बाबा माही के सर पर हाथ प्यार देते हुए बोले थे। वो लोग माही को इस तरह से दिल बर्दाश्त होना शायद समझ नहीं पा रहे थे। इसके माँ बाप घर से निकल चुके थे। माही प्लीज मेरी बात सुनो, मुझे कम से कम अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका तो दो। अपने माँ बाप के जाते ही माही गुस्से से महरमा की चीजें समेटने लगी थी। माही मेरी बात का यकीन करो। माही बिना जवाब के दिए महरमा की चीजें उसके बैग में रख रही थी। अहमद इसका हाथ थामते हुए कहा, मुझे ना आप पर यकीन करने हो ना ही आपसे बात। मैं जितना कुछ देख चुकी हूँ, इससे ज्यादा देखने और सुनने की हिम्मत नहीं है मुझ में। तो क्या चाहती हूँ? मेरी जान छोड़ दे, मुझे आजाद कर दे। ये तो मुमकिन नहीं है, जीते जी तो मैं तुम्हें आजादी नहीं दे सकता। क्यों? आपने मुझे खरीद लिया है, वो चीखते हुए बोली थी। नहीं, खरीदा तो नहीं, खरीद तो तुमने मुझे लिया है। मेरे दिल को, मेरी सांसों को खरीद कर तुमने अपनी प्रॉपर्टी बना लिया। बहुत ठहराव से अहमद ने कहा था। मुझे बटर लगाने की जरूरत नहीं है, मेरा फैसला नहीं बदलेगा, मुझे आपके साथ नहीं रहना। वो महरमा की तमाम चीजें समेट चुकी थी। बैग को उठाते हुए बोली, तुम्हारे चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं हो सकता। मैं तुम्हें अपनी जिंदगी में एक सेकंड के लिए भी दूर नहीं जाने दूंगा। आप मेरे साथ जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। महरमा थोड़ी दूरी पर बैठी हुई ट्रॉय से खेल रही थी। करने को तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ माही अहमद अलवी, तुम पर पूरा हक रखता हूँ। दूर जाने की तो बात भी मत करना। दूर जाने की बात की तो कसम से जान ले लूंगा। अहमद की आंखों में आंखें डालकर बोली। हाँ ले लें जान, माही को मरने से डर नहीं। जान लेने के और भी बहुत से तरीके हैं मेरे पास, इसलिए तुम्हें मरने की जरूरत नहीं। इसकी कमर में हाथ डालते खींच कर उसे अपने करीब किया। उसके चेहरे को झुकने लगा था। सीढ़ियों के ऊपर खड़ी झुककर देखती हुई अरीशा को अहमद देख चुका था। माही के दिल में बदगुमानी डालकर दोनों को आपस में झगड़ता देखकर इसके चेहरे पर जो खुशी थी, वो खुशी अहमद उसे दे नहीं सकता था। इसलिए अहमद वो कर गया जो यहाँ पर वो बिल्कुल करना नहीं चाहता था। इसकी कमर पर हाथ रख के इसे पीछे की जानिब झुकाते हुए एक हाथ इसके सर के पीछे रखकर लब इसकी पंखुड़ियों पर रखते हुए कैद में ले गया। वो मचल रही थी, मगर कुछ नहीं कर सकती थी। इसके दोनों हाथ इसकी कमर पर अहमद ने पिन कर रखे। एक तो अहमद गुस्से से भरा हुआ था, दूसरा अरीशा का मुस्कुराना उसे और तेज दिला गया, और तीसरा माही की पंखुड़ियों का पहला मदहोशी भरा लम्स अहमद को गुस्से वाली ट्रैक से हटाकर उसे बहका गया था। वो बहकता हुआ इसकी नमी पीने लगा था। माही ने छुड़वाने के लिए बहुत जिद्दोजहद की, मगर इसका कुछ फायदा नहीं था। अहमद उसे पूरी तरह से बेबस किए हुए राह पर रोके खड़ा था। माही सांसों के लिए तड़प रही थी। अहमद की सांसें खींचकर अपने अंदर मुंतकिल करने लगा था। सांसों की कमी से माही की आंखों में पानी उतर आया था। वो लबों से जाम मोहब्बत पीता हुआ मसरूर हो रहा था। अपनी मर्जी से सांसों की नमी का जाम पीते हुए पीछे हटा था। चंद लम्हों में इसने माही की हालत खराब कर दी थी। अहमद के सुलगते लबों की गर्मी से वो अपनी पंखुड़ियां अब तक जलती हुई महसूस कर रही थी। अहमद के नरम लबों की हिद्दत से अब तक इसकी पंखुड़ियों पर मौजूद थी। ये सब कुछ अहमद ने इतना अचानक किया था कि माही को शर्म और गुस्से से समझ नहीं आ रहा था कि इस वक्त वो क्या रिएक्ट करे। मगर अहमद ने नजरें उठाकर ऊपर खड़ी अरीशा की जानिब देखा था, जो इस वक्त दांत पीसते हुए खड़ी थी। अहमद ने आंख विंग करते हुए उसे तंजिया नजरों से देखा था, जैसे ये जताना चाहता हो कि जो कुछ तुमने खुद को बरहना करके मुझसे हासिल नहीं कर सकी, देखो मैं अपनी बीवी को जबरदस्ती दे रहा हूँ। माही तो अहमद की हरकत पर शर्म से लाल होते हुई महमा को गोद में उठाए जल्दी से बैग को पकड़े बाहर का रास्ता ले चुकी थी। अहमद देख चुका था कि माही बाहर निकल गई। अरीशा, जो कुछ तुम चाहती हो मैं कभी नहीं होने दूंगा। तुम एक घटिया लड़की हो, तुम अपनी मर्जी से मेरी जिंदगी में शामिल हुई।
اپنی مرضی سے بنا بتائے میری زندگی سے چلی گئی. خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے، خدا نے مجھے تم جیسے فتنے سے بچا لیا. بے شک خدا کہتا ہے کہ بندے تو میری رضا پر راضی ہو جا، میں تجھے بہتر سے بہترین دوں گا. اور بے شک خدا نے مجھے بہتر سے بہترین دیا ہے. میں اس رب کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے. اب میری زندگی، میرے جسم اور میری روح پر صرف اور صرف ماہی احمر الوی کا حق ہے. اوپر کھڑی عریشہ کو دیکھ کر کہہ رہا تھا. ہاں ہاں ہاں. وہ طنزیہ ہنسی تھی. کون سا حق جس حق سے وہ دستبردار ہو کر چلی گئی؟ اور جب میں اسے تمہاری اور اپنے پیار کی اصلیت بتاؤں گی تو نفرت کرے گی وہ تم سے. وہ طنز کرتے ہوئے اوپر کھڑی ہوئی بولی تھی. تو میری چوٹی کا زور لگا لو، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا. کیا ہوا اگر وہ اپنے حق سے دستبردار ہو رہی ہے؟ اس کا حق میں اسے زبردستی دینے کا پورا حق رکھتا ہوں. تم جو کر سکتی ہو کر لو. وہ کھلا چیلنج. ماہی کے دل میں جو تم نے بدگمانیاں ڈالی ہیں اسے تو میں اپنی محبت کے چند لمحوں میں ہوا میں اڑا دوں گا. وہ کہتے ہوئے طنزیہ مسکراتا باہر نکل گیا. مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا. جیسے ہی وہ گاڑی کے اندر بیٹھا تھا، ماہی نے غصے سے کہا. ماہی پہلے سے گاڑی میں بیٹھ چکی تھی. ماہی کو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی اور محرمہ کو ساتھ والی سیٹ پر بٹھا رکھا تھا. ماہی کو ڈرائیونگ کرنی آتی تھی. ڈرائیونگ تو میں ہی کروں گا. ایک کام کرو، تم میری گود میں بیٹھ جاؤ. وہ زبردستی ماہی کو تھوڑا اوپر کرتے ہوئے سیٹ پر بیٹھ چکا تھا. اب حالات یہی تھی کہ ماہی اس کی گود میں اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھی ہوئی تھی. میں نے اپنی زندگی میں آپ سے زیادہ گھٹیا انسان نہیں دیکھا. وہ غصے سے دل ملاتی ہوئی دوسری سیٹ پر ہو کر بیٹھ گئی اور محرمہ کو اٹھا کر اپنی گود میں بٹھا لیا. ڈونٹ وری، آج تمہیں میں اس گھٹیا انسان سے اچھی طرح ملوا دوں گا. وہ گاڑی مین گیٹ سے نکالتے ہوئے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے بول رہا تھا، جو محرمہ کو اپنی گود میں لیے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی. میں تو آپ کو چھوڑ کر جا رہی تھی نا. آپ اس کے ساتھ سکون سے رہ لیتے. جو کچھ چوری چھپے کر رہے تھے میں اس کی اجازت کھلے عام دے کر جا رہی ہوں. قہر آلود نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی. نہیں، وہ انٹرسٹنگ نہیں. آنکھوں ونک کرتے ہوئے بولا. وہ شرم سے لال ہوئی. اس کی دھڑکنیں تو ابھی تک اتھل پتھل تھی، جو کچھ دیر پہلے احمر کی بدولت ہوئی تھی. اب پھر سے احمر کا مسخرہ چہرہ اور گہری نظر دیکھ کر اسے غصہ آ رہا تھا. اچھا، اب وہ انٹرسٹنگ نہیں رہی. کچھ دیر پہلے تو مرے جا رہے تھے آپ اس کے قریب جانے کے لیے. میں نے دیکھا تھا کیسے بیڈ پر اس کے اوپر. چھی، مجھے تو کہتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے. وہ کہتے ہوئے بیچ میں رک گئی تھی. نظریں احمر کے چہرے سے ہٹا کر سائڈ میرر پر مرکوز کر لی. ماہی، زندگی میں ہمیشہ آنکھوں دیکھا سب سچ نہیں ہوتا. سبحان اللہ، اگر یہ سچ نہیں تھا تو زندگی میں کچھ بھی سچ نہیں ہو سکتا. آپ نے شاید اپنی پوزیشن نوٹ نہیں کی تھی. مجھے تو سوچ کر بھی شرم آ رہی ہے، مگر آپ دونوں کو تو کرتے ہوئے بھی نہیں آئی. ماہی، اس میں میرا کوئی قصور نہیں تھا. وہ سب کچھ مجھے کوئی صفائی نہیں چاہیے. ماہی فل سٹاپ لگا دیا. احمد سمجھ چکا تھا کہ ماہی اتنی آسانی سے اس سچائی کو تسلیم کرنے والی نہیں ہے. باقی کا راستہ خاموشی سے کاٹتے ہوئے دونوں گھر کی جانب رواں دماد. یہ پہن کر ریڈی ہو جاؤ، میں چھت پر تمہارا ویٹ کر رہا ہوں. رومانشا ایک پیکٹ اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولا، جو کر لب اس کے گال پر رکھ کر لمس چھوڑا. میرا پلیز، اب ہم دونوں ایک بچے کے ماں باپ بن چکے ہیں. اب تو شاہ کی جان تھوڑا شرمانا کم کر دو. وہ میرب کے شرمائے ہوئے چہرے کو دیکھ کر کمر پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا. میں شرمانا کیسے کم کروں؟ میں جتنا کوشش کرتی ہوں آپ اس سے زیادہ بے شرم ہو جاتے. وہ اس کے سینے میں سر چھپاتے ہوئے منمنائی تھی. ہاں ہاں ہاں. میرب کی بات پر وہ کہہ لگا کر ہنسا تھا. آج تو پھر میں بے شرمی کے سب ریکارڈ توڑنے والا ہوں. آج پھر کیا کرو گی جانشا؟ لب اس کی گردن پر رکھ کر چومتے ہوئے کہا. شاہ پیچھے ہٹے، مجھے تیار ہونا ہے اور میں دیکھوں تو صحیح آپ میرے لیے کیا لائے ہیں. شاہ کو بے قابو ہوتے دیکھ وہ شرماتے ہوئے اس کے سینے پر دباؤ ڈال کر پیچھے ہوئی. شاہ نے بھی گرفت آسانی سے ڈھیلی کر دی تھی. رومان شاہ بھی اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہتا تھا. تقریباً 12 بجنے میں آدھا گھنٹہ رہ گیا تھا. آج میرب کی سالگرہ تھی، جو کہ میرب کو بالکل یاد نہیں تھی، اور میرا اور شامیر کو ویسے استمانہ کر رکھا تھا کہ کوئی اسے سالگرہ وش نہیں کرے گا. اس لیے میرب کو بالکل اندازہ نہیں تھا کہ شاہ اس کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے والا ہے. میرب رومان شاہ کا لایا ہوا پیکٹ اوپن کر چکی تھی. شاہ بولیے جانے شاہ. رومان شاہ کی امید کے مطابق میرب نے پیکٹ کھولتے ہی چلا کر رومان شاہ کا نام لیا تھا. اس کے قریب ہو کر اس کی پشت پر اپنا سینہ لگائے، ہاتھوں کی گرفت اس کے پیٹ پر باندھ کے کھڑا تھا. میں یہ بالکل نہیں پہنوں گی. وہ لفظوں کو چبا چبا کر بولی تھی. یہ تو تمہیں ہر صورت پہننا پڑے گا. اپنی سخت پیٹ والی کال کو میرب کی مخملی کال پر رکھ کر رب کرتے ہوئے لفظوں کو چبا چبا کر اسی کے انداز میں بولا تھا. شاہ، میں نے کہا میں نہیں پہنوں گی. وہ ضدی انداز میں بولی. میرا اب ضد مت کرنا، یہ تو تمہیں پہننا پڑے گا، ورنہ آج قسم سے میں خود پہنا دوں گا. بہت ہوگی تمہاری منمانی، اب اور نہیں. اب وہ ہوگا جو رومان شاہ چاہے گا. رومان شاہ کا لہجہ سخت ہوا تھا. شاہ کتنا چھوٹا ہے، کچھ تو ڈھنگ کا لے آیا کرے. ایک دفعہ پہلے لے کر آئے تو وہ ننگی پنگی سی نہ ہونے کے برابر ساڑی لے کر آئے تھے، اور آج اف اللہ، میرا اسے دیکھ کر شرم سے کلوز ہونے لگی تھی. یا تو اس کو پہنو، نہیں تو پھر کچھ بھی مت پہنو. کیا؟ رومان شاہ کی بے باکی پر وہ چلائی. چلانا بند کرو، بہت موقع دوں گا تمہیں تھوڑی دیر میں چلانے کی. رومان شاہ کا انداز اب بھی سخت تھا. آج تو میرب کی شامت پکی تھی. آج تو وہ اسے نیٹ اور سلک کی نائٹی پہنا کر ہی چھوڑے گا. بلیک کلر کی نائٹی تھی جو صرف گھٹنوں تک تھی، جس کا نیچے والا حصہ فراک کی طرح سلک سے بنا تھا.
जबकि ऊपर वाला हिस्सा नेट से बना हुआ था। नाइटी देखने में बेहद खूबसूरत और महंगी लग रही थी। बनाने वालों ने तो हद ही कर दी थी, इस पर स्टेप तक नहीं लगे हुए थे। शश आप पापा प्लीज जिद मत करें, आप तो मेरे अच्छे शाह है ना। मीरब घूमकर इसकी दोनों गालों पर हाथ रखते हुए प्यार से मिनमिनाते हुए बोली, नहीं बिल्कुल नहीं, आज किसी भी किस्म का कोई मस्का नहीं चलेगा। मैं बिल्कुल प्यारा नहीं हूँ और मैं बिल्कुल तुम्हारी कोई बात नहीं मानने वाला। आज मैं वो करूंगा जो मेरा दिल कर रहा है। अगर प्यार से पहन लोगी तो ठीक है, वरना मीरब मैं तुम्हें खुद पहना दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। मीरब की आंखों में आंखें डालकर सख्ती से कहा, तो ठीक है, जो करना है कर ले, मैं नहीं पहनूंगी। इतनी बेहुदा नाइटी है, मुझे तो देखकर शर्म आ रही है। वो नाइटी को सोफे पर फेंकती हुई रोमांच शाह से दूर होने लगी थी। इससे पहले कि वो दूर होती, रोमांच शाह के बाजू से खींचकर उसे वापस अपने करीब ले आया। रोमांच शाह ने झटके से खींचा तो उसके सीने से आकर टकराए थे। उफ, ये क्या करें शाह, मैं नहीं पहनूंगी। अगर आप कहेंगे तो मैं वो वाली साड़ी दोबारा पहन लूंगी। है तो वो भी बेहुदा मगर इससे कम। वो जिद्दी अंदाज में बोली थी, पक्का नहीं पहनूंगी। रोमान शाह ने सख्त अंदाज से पूछा, हाँ नहीं पहनूंगी, 100% पक्का। इसके लबों पर उंगली रखकर घूरा था, मुंह बंद, आवाज ना निकली। अगर आवाज निकली तो जान दे दूंगा। मेरा तो मुझे अच्छी तरह से वाकिफ हो। 1 साल जो मैं बन कर रहा हूँ वो बिल्कुल मैं नहीं हूँ। तुम बहुत अच्छी तरह से जानती हो कि मैं क्या कर सकता हूँ। अगर मजीद कोई हरकत की तो तुम्हारी जान को इतना हल्का न करूंगा कि फिर सिस्कियां भरती रहना। शाम ये नहीं पहनूंगी, मेरे बच्चों की तरह रोने लगी थी। उसे सच में बहुत शर्म आ रही थी नाइटी देखकर। ओके मेरी जान, तुम मत पहनो, मैं अपनी जान को खुद पहना दूंगा। आगाज तुम्हें कर चुका हूँ। मीरब के खूबसूरत सरापे पर नजर मरकूज करता हुआ बोला। वो मीरब की शर्ट को गले से पकड़कर भाग चुका था, इसीलिए मीरब की चीख निकली थी। मीरब के सरापे को शाह ने छुप कर चूमा था। शाह प्लीज, मुझे शर्म आ रही है, वो सुर्ख पड़ते चेहरे से बोली थी। तेल लेने गई तुम्हारी शर्म। मैं अपने मुंह जोर जज्बातों को और कंट्रोल नहीं कर सकता, और मुझे तुम्हें इस नाइटी में देखना है। मैं देखना चाहता हूँ मेरी बीवी कितनी हॉट लगती है। वो भी रोमान शाह था, जबरदस्ती उसे रोते बिलखते ही वो नाइटी पहना रहा था। आज रोमान शाह उसे अपने हाथों से तैयार कर रहा था। मीरा तो मिरर में खुद को देखकर शर्म से पानी पानी हो रही थी। जबकि शाह की गहरी आंखों में जज्बातों के तूफान उठ रहे थे। मीरब की पंखुड़ियों पर लिपस्टिक लगाते हुए 3 बार तो वो लिपस्टिक का सफाया कर चुका था। अब तो मीरब सवाई घूरने के और कुछ नहीं कर सकती थी। बेचारी कितना शर्माती। इसका बेशरम शाह तो हर हद क्रॉस कर रहा था। शाह रहने दे, मुझे लिपस्टिक नहीं लगानी। वो उकता गई थी। मुझसे ज्यादा आपके होंठों पर लिपस्टिक नजर आ रही है। मीरब ने गुस्से से कहा तो शाह ने मिरर में देखा। सच में शाह के होंठों पर मीरब की लिपस्टिक फैली हुई थी। शाह के लब मुस्कुराए, आंख को टीज करते हुए मुस्कुराया, हाय यार क्या करूं, तेरे होंठ इतने रसीले हैं, जितनी बार भी इनको किस करता हूँ मदहोश हो जाता हूँ। वो मुस्कुराते हुए बोला, आखिरी बार का अहद करते हुए उसके लबों पर लिपस्टिक लगाने लगा था। ओके अब तुम रेडी होकर चलो। लिपस्टिक को डन करके ड्रेसिंग पर रखते हुए बोला, कैसे चलूं, मेरी हालत देखे, मैं रूम से बाहर जाने के लायक हूँ। अगर किसी नौकर ने देख लिया तो? मीरब ने गुस्से से शाह को देखते हुए कहा। सब नौकर अपने कमरों में है, इस वक्त कोई नहीं है बाहर। ये चादर को लपेटो अपने इर्द गिर्द और चलो मेरे साथ। वो चादर इसके आगे करते हुए बोला, बल्कि अब भी तो कोई ना कोई ड्रामा क्रिएट करोगी, मैं खुद ही कर लेता हूँ। रोमान शाह इसके गिर्द चादर लपेटते उसे दोनों बाहों में उठाए हुए रूम से बाहर लेकर सीढ़ियों पर चढ़ता हुआ छत पर जा रहा था, जहाँ पर इसने मीरब की बर्थडे का पूरा इंतजाम किया था। मीरब को छत के ऊपर खड़ा करते हुए छत का दरवाजा लॉक करके ताला लगा दिया। चाबी अपनी पॉकेट में डालते हुए वो अपनी खूबसूरत कैंप के अंदाज में दाखिल हुआ, जो बाहर से कैंप के अंदर दाखिल हुआ, जो बाहर से देखने में एक कैंप लग रहा था, मगर अंदर से खूबसूरत हनीमून स्वीट रूम लग रहा था। लाल गुलाब के फूलों से पूरे रूम को सजाया गया था। नीचे मैट्रेस पर हार्ट बनाकर इस पे फूलों की बारिश कर रखी थी। टेबल पर खूबसूरत केक पड़ा था, अंदर कैंडल्स चल रही थी, मध्यम से रोमांटिक सॉन्ग चल रहे थे। अंदर तो माहौल ही बहुत रोमांटिक था। जैसे ही वो मीरब को खुद में उठाए हुए खैमे के अंदर दाखिल हुआ तो फूलों की बारिश होने लगी थी। चेहरे पर गिरते हुए फूलों से एकदम घबरा कर वो रोमान शाह के सीने में सर छुपा गई। अहमद मुझे नहीं घर छोड़ कर आए, मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए? अमर अपनी फर्स्ट नाइट सेलिब्रेट करने, जितना मर्जी चेंज चीख लो, कमरा साउंड प्रूफ है, आवाज बाहर नहीं जाएगी। वो मुस्कुराते हुए उसके ऊपर झुकने लगा। पीछे हटे, क्या कर रहे हैं? उसे अपने ऊपर झुकता देख घबरा गई थी। बताया तो है कि अपनी खूबसूरत बीवी के साथ फर्स्ट नाइट मनाना चाहता हूँ। तुम इतनी छोटी बच्ची तो नहीं हो कि इस बात का मफहूम न समझ सको। मैं आपके साथ रहना नहीं चाहती और आपको ये मस्करियां सूझ रही हैं। माहिर, जितना गुस्सा है सब निकालो, तुम्हें नाराज होने का पूरा हक है, क्योंकि तुम इस वक्त अपनी जगह पर बिल्कुल राइट हो। तुमने जो मंजर अपनी आंखों से देखा, उसे देखने के बाद तुम्हारा गलतफहमी में मुब्तला होना जायज है, मगर बार बार मुझसे दूर जाने की बात करके मेरा दिमाग मत खराब करो। एक एक बात अहमद ने बहुत ठहराव से की थी। क्यों ना करूं? एक तो आप गलत हैं, ऊपर से मुझे आंखें दिखा रहे हैं। मैं आम लड़कियों की तरह कमजोर नहीं हूँ, मुझे डराने की कोशिश मत करें। वो आंखों में आंखें डालकर बोली, बेखौफ थी। पता है कि तुम आम लड़कियों की जैसी नहीं हो, इसलिए तो तुम्हारी मोहब्बत एक बार फिर से अहमद अलवी को गिरफ्तार करने में कामयाब हो गई।
ورنہ تو احمد نے اپنے دل کے دروازے پر بہت بڑا تالا لگا رکھا تھا جسے کھولنا آسان کام نہیں تھا۔ اس کی دھمکیاں میں اس لہجے کو دیکھ وہ مسکرایا تھا۔ کیونکہ آپ نے سب آپ تو میرے تھے، بولتے ہوئے اس کے لب کانپنے لگے تھے۔ میں تو اب بھی تمہارا ہوں، بس یہ غلط فہمی ہے جو کسی نے جان بوجھ کر ہمارے درمیان ڈال دی۔ اس کو کلیئر کرنے کی تمنا رکھتا ہوں، پیار سے اس کے اوپر لیٹتے ہوئے، انگوٹھے سے اس کے گال کو رب کرتے ہوئے، گہری نظروں سے اس کے خوبصورت روئے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ احمد کے ہاتھ کی حدت سے کسمس آئی تھی۔ غلط فہمی کیسے ہو سکتی؟ اسی حالت میں آپ اس کے اوپر لیٹے تھے، بتائیں آپ زبردستی یہ سب کر رہے تھے؟ نہیں، اس میں میری رضامندی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تمہیں تصویر کا رخ جو دکھایا گیا ہے اس میں میں غلط نظر آ رہا ہوں۔ اگر ماہی مجھے محرمہ کی قسم، مجھے اماں کی قسم، مجھے قسم ہے اس رب کی ذات کی، میں تمہارے ساتھ باوفا ہوں۔ احمد کے الفاظ اور انداز بے حد تسلی بخش تھا۔ احمد میں کیا کروں مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ آپ کے لفظوں پر یقین کرنے کو دل کرتا ہے مگر وہ منظر میری آنکھوں سے نہیں جا رہا۔ وہ زوروں زاروں قطار رونے لگی تھی۔ ماہی میں تم سے کچھ چھپانا نہیں چاہتا، میں اور عریشہ ایک ہی کالج میں پڑھتے تھے۔ ایک وقت تھا کہ میں نے عریشہ کو بہت پیار کیا تھا مگر عریشہ ہمیشہ سے ہی ایسی تھی، سیلفش عیاش، خوش رہنے والی۔ وہ تمہاری بہن ہے، تم اسے بخوبی سمجھتی ہو۔ اس وقت میرے پاس اس کے اسٹینڈرڈ کی دولت نہیں۔ ایک دن وہ میری زندگی سے چلی گئی۔ میں بہت تڑپا تھا اس کے لیے، یہاں تک کہ میں ڈرگس کا نشہ کرنے لگا۔ میرے دوستوں نے بہت مشکل سے مجھے اس اذیت سے باہر نکالا۔ پھر میرے دل نے ایک بار پھر سے پیار کیا اور بہت بہت پیار کیا مہک سے، مگر میرے نصیب میں پھر ایک بار تڑپنا لکھا ہوا تھا۔ مہک کو خدا نے اپنے پاس بلا لی۔ میں اپنی زندگی سے اچاٹ ہو چکا تھا۔ میری زندگی میں نہ تو کسی عورت کی گنجائش تھی، نہ محبت کی، نہ میں شادی کرنا چاہتا تھا، مگر گھر والوں نے بہت مجبور کر کے شادی کے لیے فیصلے راضی کر لیا۔ تمہاری بھی مہر ماں کے حوالے سے بہت رضامندی شامل تھی۔ ہم لوگ شادی کے بندھن میں بندھ گئے اور جب تم سے شادی کی تھی نہ تو میرے دل میں تمہارے لیے کچھ جذبہ تھا نہ پیار، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تمہاری ان معصوم اداؤں نے مجھے اپنا گرویدہ بنا لیا۔ نہیں روک سکا اپنے دل کو تم سے پیار کرنے کے سے۔ ہو گیا ہمارا الوی کو تم سے پیار، اور مجھے کوئی شرمندگی نہیں ہے آج یہ کہنے میں کہ احمد الوی تم پر دل و جان سے فدا ہے۔ سچ میں آپ ہمیشہ مجھ سے پیار کرتے ہیں؟ سچ میں آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں؟ ماہی بچوں کی طرح تسلی چاہتی تھی۔ اجازت تو ثابت کر دوں گا۔ سرگوشی کرتے ہوئے اس کے گال پر نرم گرم لمس چھوڑا۔ احمد پھر وہ سب کیا تھا جو میں نے دیکھا؟ وہ سب کچھ تمہاری بہن کا رچایا کھیل تھا، مگر ہم دونوں مل کر اس کے پلان کو غلط ثابت کر سکتے ہیں۔ ماہی میرے دل میں عریشہ کے لیے کچھ نہیں ہے، میں تو کب سے اسے بلا چکا ہوں۔ اس وقت تو میری زندگی میں تمہارا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ وہ تسلی بخش انداز میں بول رہا تھا، بات کرتے ہوئے احمد اس کی مخملی گال کو انگوٹھے سے گدگدا رہا تھا۔ احمد کے مضبوط اور مردانہ ہاتھ کے لمس کو محسوس کرتے ہوئے ماہی کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ آپ آج کے بعد کبھی عریشہ کے نزدیک نہیں جائیں گے، آپ میرے ہیں، صرف میرے۔ وہ روتے ہوئے اس کے کالر کو دونوں جانب سے پکڑے ہوئے تھے۔ جی بالکل، ہم آپ کے ہیں اور صرف آپ کے ہی رہیں گے، بس غلط فہمیوں کو جگہ مت دیجیے۔ آپ اگر عریشہ سے دور رہیں گے تو ہی میں وعدہ کروں گی کہ ہمارے بیچ کوئی غلط فہمی نہیں آئے گی۔ ماہی کا انداز اتنا بچکانا تھا کہ احمد کو اس کے بچپنے پر بہت پیار آ رہا تھا۔ تو مجھے اپنے قریب ہونے دو، مجھے کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں۔ اسے گہری نظروں سے دیکھ کر مسکراتا، اور کتنا قریب آؤں؟ وہ شرماتے ہوئے مسکرا کر نظریں چرا گئی۔ اتنا قریب کہ تمہاری میری دھڑکن ایک محسوس، اتنا قریب کہ ہماری سانسیں ایک دوسرے کی سانسوں سے ٹکرائیں، اتنا قریب کہ وہ کہتے ہوئے اس پر جھکتے چلا جا رہا تھا، سرگوشیاں سے اسے شرمانے پر مجبور کر رہا تھا۔ پلیز نن نہیں، وہ اپنے چہرے پر ہاتھ رکھے ہوئے اٹک اٹک کر بولی۔ کیوں نہیں؟ اس کے چہرے سے نرمی سے ہاتھ چوم کر ہٹاتے ہوئے کہا، مجھے شرم آ رہی ہے، آپ مجھے گھر لے کر چلیں، اماں اور مہرماں ہمارا انتظار کر رہے ہوں گے۔ کوئی ہمارا انتظار نہیں کر رہا، اماں کو میں بتا کر آئے ہوں کہ ہم آج رات نہیں آئیں گے۔ اماں بہت سمجھدار ہے، مجھے پورا یقین ہے وہ سمجھ گئی ہوں گی کہ ہم آج رات گھر کیوں نہیں آئیں گے۔ کیا آپ نے اماں سے یہ کہا کہ ہم رات کو گھر نہیں آئیں گے؟ وہ چلاتے ہوئے بولی تھی۔ کتنی شرم کی بات ہے، اماں پتہ نہیں ہمارے بارے میں کیا سوچتی ہوں گی۔ وہ حیا سے لال ہو رہی تھی۔ نہیں اماں بہت سپورٹنگ ہے، نہیں اماں بہت سپورٹنگ ہے، وہ تو چاہتی ہیں کہ ان کا بیٹا اپنی زندگی میں آگے بڑھے۔ وہ مسکراتے ہوئے بہکے نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اب آگے بڑھنے کے لیے مہرماں کی ماما کو گھر سے دور لانا تو ضروری تھا۔ آپ کو اس طرح سے مجھے نہیں لانا چاہیے تھا۔ احمد جب ماہی کو اس کے ماں باپ کے گھر سے لے کر گھر آیا تھا، اسے گاڑی میں ہی بٹھا کر مہرماں کو گود میں اٹھائے ہوئے گاڑی کو لاک کر کے کچھ سیکنڈ کے لیے گھر کے اندر گیا تھا، مہرماں کو اپنی اماں کے ہینڈ اوور کر کے ماہی کو ہوٹل روم میں لے آیا۔ اچھا کیا یا نہیں، اس کا فیصلہ تم میری غربت کے بعد کرنا۔ اس کی گردن پر نرم گرم لمس چھوڑتے ہوئے گمبھیر آواز میں بولتے ہوئے پوری طرح سے جھکا تھا۔ احمد کے جان لیوا لمسوں کو محسوس کر کے اس کا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ ماہی کی رکتی ہوئی اٹکتی ہوئی سانسوں کو احمد نے سر اٹھا کر ایک نظر دیکھا، اس کے لبوں پر ایک گہری مسکراہٹ ہو۔ احمد، آپ سچ میں مجھ سے پیار کرتے ہیں نا؟ اوپر نیچے ہوتی سانسوں کی روانی میں سوال کیا، کیوں تمہیں مجھ پر یقین نہیں آ رہا؟ سر کی گردن سے اٹھاتے ہوئے نہ گہری بہکی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا،
نہیں یقین تو ہے تو پھر اس سوال کی وجہ؟ احمد نے سوچتی نظروں سے دیکھا۔ میں اس لیے کہہ رہی تھی جو پیار کرتے ہیں وہ آئی لو یو بول کر اظہار بھی تو کرتے ہیں نا۔ ماہی کی بات سن کر احمد بے اختیار کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ ماہی اپنی عمر کے مطابق بہت پیاری باتیں کر رہی تھی۔ ماہی کی باتیں سن کر زندگی جینے کو دل کرتا ہے۔ آپ مجھ پر اس لیے ہنس رہے ہیں نا کہ میں آپ کو بیوقوف لگتی ہوں؟ مجھے پتا ہے کہ میں آپ کے جیسی سمجھدار نہیں ہوں۔ ماہی بچوں کی طرح افسوس زدہ منہ بنا کر بول رہی تھی۔ ماہی میں تم پر نہیں ہنس رہا، میں تمہاری پیاری باتوں پر ہنس رہا ہوں۔ مجھے تمہاری باتیں بہت پسند ہیں، پلیز ہمیشہ ایسے ہی رہنا۔ تمہیں دیکھ کر تو احمد الوی نے ایک بار پھر زندگی جینے کی تمنا کی ہے، کبھی بدلنا مت۔ تو میری پیاری بیوی کو اپنے شوہر کے منہ سے آئی لو یو سننا ہے۔ پیار سے اس کی کیوٹ سی ناک کو چومتے ہوئے بڑی محبت سے دیکھ کر کہا۔ اس نے آنکھوں کو بند کی ہوئی شرما کر کہا آئی لو یو۔ احمد الوی پورے دل سے قبول کرتا ہے کہ وہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے، آپ کو بے انتہا دیوانوں کی طرح چاہتا ہے۔ اب تو اپنے ہر دن کا آغاز آپ کے ہونٹوں کے نرم گرم لمس کو محسوس کرتے کرنا چاہتا ہوں، اور ہر رات آپ کی مخملی باہوں میں گزارنا چاہتا ہوں۔ احمد کے الفاظ، اس کا خماردار بوجھل لہجہ ماہی پر بھاری پڑنے لگا تھا۔ بس بس، میں نے تو صرف آئی لو یو بولنے کو کہا تھا۔ احمد کے منہ پر نرمی سے ہاتھ رکھتے ہوئے شرم سے لال چہرہ لیے بولی۔ ہاں تو میں تمہیں آئی لو یو کا پورا مفہوم ہی سمجھا رہا ہوں، یہ سب کچھ آئی لو یو کے دائرے میں ہی آتا ہے۔ جب آئی لو یو ہو جاتا ہے تو اس سے آگے کا پروسیجر۔ وہ اس کے شرمائے ہوئے بڑے پیار سے دیکھ رہا تھا۔ وہ تو خوش تھا اپنی قسمت پر، بے اختیار اس کا دل خدا کا شکر بجا لایا جس نے ایک بار پھر اسے ماہی جیسی معصوم پیاری معصوم سی ہم سفر سے نواز دیا۔ بے شک خدا بندے کے لیے جو کرتا ہے بہتر سے بہترین کرتا ہے، بس انسان کو سمجھنے میں وقت لگ جاتا ہے۔ اس کی آنکھوں پر باری باری نرمی سے لب رکھ کر چومتے ہوئے اس کی پلکوں پر کچھ دیر پہلے روکے کھڑے آنسو کے قطروں کو چن رہا تھا۔ ماہی کا دل زوروں پر دھڑک رہا تھا۔ احمد نے اپنی سخت داڑھی والے گال اس کے ملائم گالوں سے رگڑی تو ماہی نے ایک چھوٹی سی سسکی بھری تھی۔ احمد کی سخت داڑھی کے چبن نے پل بھر میں ماہی کی روح کھینچ لی تھی۔ ماہی کے پورے وجود میں سنسناہٹ سے دوڑ گئی۔ وہ اس کی دسترس سے نکلنے کی بے جا کوشش کر رہی تھی۔ میری جان، اب یہ مزاحمت کس لیے؟ اب تو میں نے آئی لو یو بول کر اپنے پیار کا اظہار کر دیا ہے۔ وہ اس کے لال پڑتے ہوئے چہرے کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ پلیز آپ مجھے گھر لے کر چلیں، مجھے مہرماں کی بہت یاد آ رہی ہے۔ ماہی کی دھڑکنوں کی تھاپ احمد بخوبی سن رہا تھا۔ اس کی بے قابو ہوتی دل کی دھڑکنوں کی وجہ سے اس کی اوپر نیچے ہوتی سانسوں کو دیکھ احمد کے اندر جو اس باتوں کے طوفان اٹھ رہے تھے۔ میری جان، پہلے مہرماں کے بابا سے اپنا ادھورا رشتہ مکمل کرو، اس کے بعد ہی تم اپنی مہرماں سے مل سکتی ہو۔ خمار درواز میں اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے لبوں کے لمس چھوڑنے لگا تھا۔ اس کے پیارے سے چہرے کو لبوں سے چومتے ہوئے اس پر اپنی گرفت مضبوط کرنے لگا تھا۔ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، وہ منمناتے ہوئے بولی تھی۔ میں کیا کر سکتا ہوں یہ تو آج تمہیں اندازہ ہو جائے جب اپنے حق پورے حق سے وصول کروں گا۔ مزاحمت کی گنجائش نہیں ہے۔ ماہی احمد الوی گمبھیر آواز میں بولتے اس کی گردن پر نرم گرم لمس چھوڑ رہا تھا۔ احمد کا دل بھی بے قابو سا ہو کر اس کے نازک سے وجود کو خود کی دسترس میں چاہتا تھا۔ اس کے وجود سے اٹھتی ہوئی نیچرل خوشبو احمد کو بھی بے قابو کر رہی تھی۔ احمد کے لبوں کے لمس سے وہ گھبراتے ہوئے اس کی دسترس سے نکلنا چاہتی تھی۔ ماہی کے لیے سب کچھ نیا تھا۔ احمد 36-37 سال کا بھرپور مرد تھا جبکہ ماہی اس ایج میں آتی تھی۔ ماہی بہت دبلی پتلی اور نازک سی جان تھی۔ احمد کو خود پر حاوی ہوتے دیکھ وہ گھبرا گئی تھی، مگر اب جس شیر کے شکنجے میں ماہی آ چکی تھی وہ اپنی تمناؤں کو پورا کرے بنا تو پیچھے ہٹنے والا نہیں تھا۔ اس کی نازک کانٹ جیسی کلائیوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں پکڑ کر اوپر کی جانب پن کر دیا۔ اپنے مسکراتے لب ماہی کے نیچرل پنک گلاب کے پنکھڑی جیسے ہونٹوں پر رکھتے ہوئے قید کر لیا۔ اس کے بھیگے ہونٹ کی نمی کو تشنگی سے پیتے ہوئے قابو ہو رہا تھا۔ ہونٹوں سے ہونٹوں کو چپکائے ہوئے کروٹ لیتا ہوتا اسے اپنے اوپر لے آیا تھا۔ اس کے ہاتھوں میں مچل رہی تھی وہ سانسوں کی معصوم کو لبوں سے قید کیے روکے ہوئے تھا۔ اس کی سانسوں کو بے قابو ہو کر پیے جا رہا تھا، اپنے مضبوط مردانہ ہاتھوں سے اس کی نازک سی کمر پر حصار باندھے ہوئے۔ ہاتھ کو پیچھے لے جا کر اس کے بلاؤز کی ڈوریاں کھولنی شروع کی تو ماہی نے سسک اٹھے تھے۔ او کیا کر رہے ہیں آپ؟ پلیز چھوڑیں مجھے۔ احمد نے پیچھے سے ڈوریاں کھولتے ہوئے اپنے لبوں کی سختی اس کی نازک پنکھڑیوں پر دکھائی تو اس کی پنکھڑیوں پر اچھی خاصی جلن محسوس ہوئی تھی۔ جھٹکے سے اپنی پنکھڑیوں کے اس کے لبوں سے آزاد کروا کر ٹکتے ہوئے بولی۔ احمد اس کے نازک وجود کو اپنے حصار میں لیے بے قابو ہو چکا تھا۔ اس کے اچانک سے بے باک عمل پر تڑپ اٹھی تھی۔ اس کے حصار مضبوط حصار سے خود کو آزاد کروانے کی ایک ناکام سی کوشش کرتی وہ ہاتھ پاؤں بھی نہیں ہلا پا رہے تھے۔ احمد نے اتنی سختی سے اسے اپنے بازو میں قید کر رکھا تھا کہ اس کے پاس فرار ہونے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے آئی لو یو کہا تھا نا، اب اسی آئی لو یو کو پورا کر رہا ہوں، سرگوشی میں بھاری آواز سے بولا تھا۔ چھوڑے پلیز، مجھے کوئی آئی لو یو پورا نہیں کروانا۔ احمد کی تجاوز سے بڑھتی بے باکیاں سہتے ہوئے ماہی شرم سے لال پڑ چکی تھی۔ اس کی دھڑکنیں، اس کا دل تو پسلیاں توڑ کر باہر نکلنے کو تیار تھا۔ میری جان، اب بات صرف تمہاری نہیں رہی، اب تو میں اپنے آئی لو یو کو خود پورا کرنا چاہتا ہوں۔
میری بیوی اتنی خوبصورت تھی اور میں کیسے اتنے دن فضول میں ضائع کرتے ہوئے تم سے دور رہا۔ وہ ماہی کے خوب 2 ماہ کی خوبصورتی سے متاثر ہوتے ہوئے اس کی جان کا عذاب بنتے ہوئے اسے ہلکان کرنے پر تلا تھا۔ احمد کی سختیاں تو مہک برداشت نہیں کر پاتی تھی، وہ تو اسے سسکنے پر مجبور کر دیتا جو کہ ماہی کی نسبت بہت مضبوط تھی، اور ماہی کی تو نہ جان احمد کو سہنے کے لائق تھی نہ عمر۔ ایسے میں ماہی کا یوں تڑپنا جائز تھا؟ پلیز آپ چھوڑیں مجھے قسم سے، مجھے آپ سے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ اپنی کمر کی آدھی ادھوری کھلی ڈوریوں کے پیچھے سے ہاتھ رکھتے جھٹکے سے اس کی گرفت سے نکل کر کھڑی ہو گئی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ گرفت سے نکلنے میں کامیاب ہوئی تھی، احمد نے خود نرمی سے اسے آزاد کیا تھا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا اس کی معصوم بیوی سے کتنا بھاگ سکتی ہے۔ وہ ماہی کو محبت سے اپنی حراست میں لینا چاہتا تھا، ڈر سے نہیں، اور وہ جانتا تھا کہ وہ بہت آسانی سے ماہی کو اپنی محبت کے لباس میں چھپا لے گا، اس لیے کچھ دیر کی راہ فرار اسے مہیا کی تھی تاکہ وہ تھوڑی کمفرٹیبل ہو سکے۔ بیڈ سے دوری اختیار کرتے ہوئے ایک ہاتھ کمر پر رکھے ہوئے تھی، اپنی حالت پر شرم سے پانی پانی ہوتے ہوئے احمد سے نظریں بھی نہیں ملا پا رہی تھی۔ ماہی یار، تم تو ابھی سے شرم سے لال ہو رہی، ابھی تو میں نے کچھ کیا بھی نہیں۔ وہ مسکراتے ہوئے جھٹکے سے بیڈ سے اٹھ کر اس کے قریب ہونے لگا تھا، مگر ماہی نے 100 کی سپیڈ اختیار کرتے ہوئے بھاگ کر خود کو واش روم میں بند کر لیا۔ اب احمد پچھتا رہا تھا کہ اس نے کچھ دیر کی راہ فرار اپنی اس بچکانہ بیوی کو کیوں دی۔ دروازہ کھولو، تم یہ نہیں کر سکتے میرے ساتھ۔ میری جان، اس وقت میں اپنے منہ زور جذباتوں سے چور ہوں، پلیز دروازہ کھولو میری پیاری بیوی، آئی لو یو کا مطلب سمجھانے کا مجھے موقع دو۔ ایسے اپنے شوہر پر ظلم نہ کر، وہ بھاری آواز میں دروازے پر ہاتھ رکھے بول رہا تھا۔ میں نہیں کھولوں گی، مجھے آپ سے ڈر لگ رہا ہے، منمناتے ہوئے بولی تھی۔ کس چیز کا ڈر لگ رہا ہے میری جان؟ میں تمہیں بہت پیار سے خود میں شامل کروں گا۔ نہ نہ نہیں، میں نہیں دروازہ کھولوں گی، وہ ضدی انداز میں بولی۔ تو ٹھیک ہے، میں جا رہا ہوں، تم رہو یہاں پر اکیلے۔ وہ بولتے ہوئے باہر کا دروازہ کھول کر ٹھک سے بند کر کے واپس واش روم کے دروازے کے آگے آ کر رک گیا تھا۔ اس نے یہی پریزنٹ کروایا کہ وہ روم سے جا چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی چھوٹی سی عقل رکھنے والی بیوی اسے دیکھنے کے لیے ضرور دروازہ کھول کر باہر آئے گی، اور اس کی امید کے مطابق ماہی نے جلدی سے دروازہ کھولا۔ بس پھر کیا، ہرنی آ گئی شیر کے شکنجے میں۔ اسے باہر کھڑا ہوا دیکھ کر واپس دروازہ بند کرنے کی ناکام سی کوشش کی۔ باہر تاک لگائے کھڑے احمد نے دروازے کے بیچ میں اپنا ہاتھ رکھ چکا تھا۔ ماہی کی جان احمد کے مقابلے میں آدھی بھی نہیں تھی۔ احمد کی تھوڑا سا زور لگانے پر دروازہ کھل گیا اور لڑکھڑا کر پیچھے دیوار سے جا لگی تھی۔ احمد دروازہ بند کر کے گہری نظروں سے اسے دیکھتا ہوا مسکرا رہا، اپنے نچلے ہونٹ کے کنارے کو دانتوں تلے دبائے ہوئے اس کے قریب ہونے لگا۔ نہ نہ نہیں، پلیز میرے قریب مت آئے۔ وہ پیچھے ہوتے ہوئے دیوار کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی اور ایک ایک قدم اٹھا کر اس کے قریب ہوتے جا رہا تھا۔ قریب تو آؤں گا، اور اتنا قریب آؤں گا کہ میری ماہی آج کے بعد یوں مجھ سے خود کو چھپا کر بھاگے گی نہیں۔ کیا سوچا تھا کہ میں چلا جاؤں گا؟ ہاں، مجھے لگا آپ چلے گئے ہیں، مجھے کیا پتا تھا کہ آپ ڈرامہ کر رہے ہیں سارا۔ جب میری بیوی ڈرامہ کر سکتی ہے تو میں کیوں نہیں؟ اس کے قریب ہوتے ہوئے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر جھٹکے سے اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولا۔ ماہی پیچھے ہوتے ہوتے شاور کے ٹچ بٹن سے جا ٹکرائی۔ شاور آن ہوا تو دونوں پر پانی گرنے لگا تھا۔ ماہی پانی کی چیٹوں سے ایک دم گھبرائی ہوئی احمد کے سینے سے لگ گئی۔ احمد نے اس کی کمر پر اپنی مضبوط گرفت کو مضبوط کر لیا۔ ماہی کے دل کی دھڑکنیں شرم و حیا اور گھبراہٹ سے اوپر نیچے ہو رہی تھی۔ اس کی تیز رفتار سانسیں احمد کو اور بہکا رہی تھی۔ پلیز مجھے چھوڑ دیں، اپنی کمر پر احمد کی انگلیوں کی سنسناہٹ محسوس کرتے التجائی لہجے میں بولی۔ پر جان نہیں چھوڑ سکتا، تمہیں پتہ ہے کہ تم کتنی خوبصورت، اتنی خوبصورت کہ میرے جیسا بندہ تمہاری خوبصورتی کے سامنے سر خم کر چکا ہے۔ تمہارے بدن سے اٹھتی خوشبو احمد الوی کو پاگل کر رہی ہے۔ کیوں میری نظر تمہاری اس خوبصورتی پر نہیں گئی؟ کیسے اتنے دن میں تم سے دور رہا؟ بہت پاگل تھا میں۔ اس کی گردن پر جھک کر لبوں سے چومتے ہوئے دانتوں کی چبھن تھی۔ اس کے منہ سے سسکے نکلے تھے، اوپر سے گرتا ہوا پانی ماحول کو اور دل فریب بنا رہا تھا۔ اس کی آدھی کھلی ڈوریوں کو وہ پوری طرح کھول چکا تھا۔ اس کی فراک کاندھوں سے سرکنے لگی تھی۔ ماہی نے اپنے ہاتھ اپنی کاندھوں سے سرکتی فراک پر رکھ کر سنبھالنا چاہا تھا۔ احمد نے اس کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر پانی گرتی ہوئی دیوار کے ساتھ دونوں اطراف میں رکھتے ہوئے پن کر دیا تھا۔ آپ بہت گندے ہیں، شرم سے نظریں جھکائے اپنی حالت پر پیشمان تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد کہنا۔ اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کانوں کی لو کو چوم لیا۔ اپنی کان کی لو پر احمد کے لبوں کو محسوس کر کے وہ سسک اٹھی تھی۔ گرتے ہوئے پانی میں بھی احمد کے لب پوری حدت چھوڑ رہے تھے۔ اس کی گردن پر لب رکھے لمسوں کی بارش کرا وہ سسکیاں بھر رہے تھے، اسے گھما کر اس کی پشت اپنی جانب کرتے ہوئے اس کی کھلی ڈوریوں پر اپنے لب رکھ کر چوم رہا تھا۔ اس کی سسکیوں میں تیزی آنے لگی تھی، فراک کاندھوں سے سرک کر بہت نیچے ہو چکی تھی۔ وہ اپنی فراک کو سنبھالنا چاہتی تھی، مگر وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ایک ہاتھ میں پن کیے ہوئے تھا۔ واش روم میں اس کی تیز سسکیاں گونج رہی تھیں۔ احمد اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دے رہا تھا، اسے گھما کر واپس اس طرف اپنی جانب کرتے بے اختیار پوری شدت سے اس کے دل والے مقام پر جھکا تھا۔ وہ تڑپ کر اس کے سینے پر دباؤ دے کر اسے پیچھے کرتے ہوئے بھاگتے قدموں سے واش روم سے نکل کر فرار ہونے لگی۔
कि पाँव फिसला और वो गिरने ही वाली थी कि इससे पहले अहमर माही की कमर पर हाथ रखते उसे संभाल चुका था। वो अहमर की बाहों में डूल रही थी। इसका खूबसूरत नशेबो फरेज बहुत कम कपड़ों में लिपटा उसकी नजरों के सामने था। इसकी पंखुड़ियों पर पानी के कतरे शबनम की मानंद खड़े थे। इसकी टांगों के नीचे से हाथ गुजारते हुए उसे अपनी गोद में उठा लिया। गहरी नजरों से उसके चेहरे को देखते हुए आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाकर उसे वॉशरूम से बाहर बेड तक ले आया। वो आंखें बंद की उसकी बाहों में थी। उसे नरमी से बेड पर डालते हुए अमर ने अपनी शर्ट के बटन खोलकर उतारते हुए बेड से नीचे फेंक दिया। अहमद का चौड़ा मजबूत सीना शर्ट लेस हो चुका था। इससे पहले कि माही को चालाकी करती है अहमद उस पर झुकते हुए इसकी गीली फ्रॉक जो पहले से उसे छुपाने से काफिल थी, इसके वजूद से पूरी तरह से अलग करते हुए बेड से नीचे रख चुका था। माही का खूबसूरत वजूद अहमद की नजरों के सामने था। ब्लैक कलर के खूबसूरत बनावट से बने हुए ब्लाउज इसका कोरा जिस्म बेहद खूबसूरत लग रहा था। वो शर्म से लाल चेहरा लिए आंखें बंद किए हुए थी। अहमद इसके वजूद की रनाइयों को देख दीवाना सा हो रहा था। एक तो हद से ज्यादा खूबसूरत, ऊपर से अपनी मलकियत का एहसास। ऐसे में तन्हा इसका मखमली रेशमी गोरा बदन, इसका भीगा भीगा वजूद अहमद को पूरी तरह से बहका चुका था। वो बेकाबू सा होता उसके ऊपर झुका और झुकता चला गया। वो अब की बार माही को कोई मौका नहीं देने वाला था। इसकी पंखुड़ियों पर लब रखते हुए गीले होंठों की नमी के हर कतरे को पीते हुए वो मदहोश होने लगा था। इसकी रुकती हुई सांसों को देख इस पर एहसान करते हुए लबों को लबों से जुदा करके पीछे हुआ था। इसकी गर्दन पर झुका चूमते हुए नीचे की जानिब आने लगा था। लब दिल वाले मकाम पर रुक गए थे। ब्लाउज की एक साइड की स्ट्रेप पर हाथ रखते हुए उसे झटके से नीचे किया। लब दिल वाले मकाम पर रखते हुए इसके गीले गीले वजूद की खुशबू को सूंघते हुए वो और भी बेकाबू हो रहा था। दिल वाले मकाम पर लबों को रखे नमी को लबों से मथूज सा होकर पीने लगा। कमरे में माह की सिसकियों की आवाजें गूंज रही थी और अहमद तो जैसे कुछ सुना ही नहीं दे रहा था। वो माही को मजबूती से पकड़े हुए सी पोजीशन में इसके सामने वाले लब रखे मदहोशी से इसकी जान को हल्कान कर रहा था। इसके जिस्म की हर अनाई को बड़ी मोहब्बत से चूमते उसे अपनी शिद्दतों से तोड़ रहा था। माह का नाजुक सा वजूद अहमद की शिद्दतों के आगे बहुत कम था। वो सिसकियों के साथ रोने लगी थी। अहमद को अपनी सख्ती का एहसास हुआ तो शिद्दतों में नरमी ले आया था, मगर दूर होना इसके बस में नहीं था। इसके नाजुक से वजूद पर अपनी शिद्दतों को बरसाते हुए अपने मुंह और जज्बातों को पुरसुकून करने की कोशिश कर रहा था। पूरे रूम में माही की सिसकियों के साथ रोने की आवाज गूंज रही थी। अहमद की तेज सांसें और माही की सिसकियों से रूम में दास्तान मोहब्बत लिखी जा रही थी। जाने शायद इतना मत शर्माओ वरना कसम से आज आज तुम्हारा शर्माना तुम पर बहुत भारी पड़ने वाला है। रोमांशा उसे नीचे खड़ा करते हुए देख इसके कान पर झुककर इसकी गर्दन की साइड को चूमते हुए सरगोशी में बोला था, रहने दे शाह, आपने जो करना है वो आप करके ही रहेंगे। मेरे शर्माने या न शर्माने से कोई फर्क नहीं पड़ता। वीरब शाह के इरादों को अच्छी तरह भाप चुकी थी। वीरब अच्छी तरह से जानती थी कि आज की रात इस पर शाह कितनी सख्त करने वाला है। उसे इसका बखूबी अंदाजा था। ऊपर से वो अपनी पसंद की चुनाई नुमा फ्रॉक पहना कर लाया था। इसके बाद तो शक की गुंजाइश ही नहीं बची थी कि उसे थोड़ी बहुत रियायत मिलेगी। वैसे जाने शाह, ये बात तो तुमने बिल्कुल ठीक की है। आज की रात मेरा बस चले तो मैं तुम्हें खा जाऊं। वो अपनी दिल फरेब मुस्कुराहट से मुस्कुराया था। इसके गालों के गड़े गहरे हो गए। मेरा भी बेख्तियार जुमान शाह की गालों की जानिब देखने लगी। शाह की जान आज कंजूसी मत करो, ये तुम्हें प्यारे लगते हैं मैं जानता हूँ। इस पर दिल खोल कर अपने लबों से प्यार की बारिश कर दो तो कसम से मेरी ये साल भर की दूरी का सिला मिल जाएगा। चुकर मीरब के गाल को चूमते हुए बड़ी मोहब्बत से बोला था, मेरे बेसबर शाह, पहले मेरी बर्थडे सेलिब्रेट कर लो। मेरा बंदा दाखिल होते ही सामने पड़े हुए केक पर हैप्पी बर्थडे मीरब देख चुकी थी। अच्छा जी, मैं तो बेसब्रा हूँ। तो पहले मुझे थोड़ी सी बेसब्री दिखा लेने दो, उसके बाद ही अब केक कट होगा। मीरब की कमर पर हाथ रखते हुए उसे थोड़ा सा पीछे को झुकाकर बालों पर हाथ रखे इसके लबों पर लब रखकर पंखड़ियों को कैद करके बेताबी से सांसों को पीने लगा। पहला लम्स से जानलेवा था। लबों पर चंद सेकंडों के बाद ही मीरब बेतहाशा जलन महसूस कर रही थी। इसकी कमर में शाह की उंगलियां धंसने की हद तक सख्ती बनाए हुए थी। लबों को कुछ इस अंदाज से कैद की खड़ा था कि मीरब को सांस नहीं आ रही थी। वो सांस लेने के लिए तड़प रही थी। इस दुश्मन जान के रहम करम पर खड़ी छटपटा कर खुद को आजाद करने की बेजा कोशिश करने लगी थी। वो बेरहम बनस के सांसों को अपने अंदर खींचते हुए अपनी तलब रवानी से पूरी कर रहा था। जलन और सांस रुकने से मीरब की आंखों में पानी आने लगा। शाह के लबों ने नमकीन पानी को महसूस किया तो बमुश्किल इसके लबों से लब जुदा करते सर उठा कर देखा। शाह बहुत जालिम है, इतने दिनों से आप कम से कम इनसे तो दूर नहीं थे। मीरब रोते हुए अपनी पंखुड़ियों को पॉइंट करते बोली, हर रोज दिन में कुछ 400 बार आप अपनी मन मर्जियां कर इन पर उतारते हैं, फिर भी आपने, वो कहते हुए रोककर शाह के कसरती सीने पर अपने नाजुक हाथों से मुक्के मारने लगे। हाँ हाँ हाँ, वो दिलकश अंदाज से कहका लगाकर हंसा था। मीरब की कमर के गिर्द अपने बाजू का हसार मजबूती से बना रखा था। मेरी जान, जितना तुम्हारी लबों की नमी का नशा शाह को है, मेरा बस चले तो मैं सारा दिन इन पंखड़ियों को अपने लबों से चिपकाए रखूं।
वो दीदा दिलेरी से मुस्कुराते हुए उसकी पंखुड़ियों पर वापस झुककर इसकी पंखुड़ियों से ननी ननी खून की बूंदों को चुनने लगा था। आपकी बार खून की बूंदों को लबों से नरमी से चुनते हुए प्यार से चूमकर पीछे होकर आंख दबाते हुए मुस्कुराया था। क्या ऐसे आंखें मत दिखाओ, 1 साल से नशे से टूटा हुआ नशे और क्या करेगा। इतनी सी तकलीफ पर आंखें दिखाने की जरूरत नहीं है। वो क्या कहती हो तुम? अब मैं मामा बन गई हूँ, मुझे आपसे डर नहीं लगता। तो मैं भी अब बाबा बन गया हूँ, मुझे भी अब तुमसे डर नहीं लगता। वो मीरब को घूरते हुए देख वो हंसते हुए मीरब की कही हुई बातों को दोहराकर उसकी नकल उतारा। मीरब के चेहरे को प्यार से चूमते हुए लम्स छोड़ रहा था। रूम में रोमांटिक न्यूज सॉन्ग के बोल सुनकर रुमान शाह के लब मुस्कुरा रहे थे। वो अपनी जान का मूड ठीक करने की कोशिश कर रहा था। जानता था अपने मुंह तोड़ जज्बातों और बेताबियों से मजबूर होकर वो अपनी जान की पंखुड़ी पर कुछ जरूरत से ज्यादा ही सख्ती दिखा गया है। मीरब का मूड सख्त खराब था। मीरब के दोनों हाथ नरमी से पकड़कर अपने कांधों पर रखते हुए अपने दोनों हाथ इसकी कमर के गिर्द हसार की तरह बांधे हुए खड़ा था। सॉरी मेरी जान, गलती हो गई, क्या करूं, एक भूखा बंदा खाने को देखकर ऐसे ही उतावला होकर टूट पड़ता है। बज़ाहिर शाह सॉरी कर रहा था मगर इसके मुस्कुराने के अंदाज पर मीरब को और गुस्सा आ रहा था। मीरब की बच्ची मत करो, मुझे सुबह ऑफिस जाना है। मीरब ने गुस्से से शाह के गाल पर दांत पूरी तरह से गाड़ रखे थे। मैं क्या करूं? अगर आपको ऑफिस जाना है तो मेरी हालत देखें, मुझे भी सुबह सब घर के मुलाजमों को फेस करना है। आपको भी एहसास होना चाहिए, एक तो तकलीफ ऊपर से लोगों का सामना करना कितना मुश्किल होता है। वो अपनी मर्जी से दांत हराकर अब फातहाना अंदाज से बोल रही थी। मीरब की बच्ची, अब तुमने जो करना था वो तुमने कर लिया, अब जरा केक कट कर लो। इसके बाद अगर तुम्हारी होंठों वाला हश्र तुम्हारे पूरे जिस्म का ना किया तो फिर कहना। अगर सुबह मेरे प्यार के लव बाइट देखकर तुम खुद ही शावर लेते हुए शर्मा शर्मा कर बेहाल न हुई तो कसम से रुमान शाह मेरा नाम नहीं। वो अपने जिंदी अंदाज में बोलता इसकी कमर में हाथ डाल उसे केक के पास ले आया था। मेरे दिल में तो डर गई थी कि इसने क्यों शेर के मुंह में हाथ डाल दिया। जानती थी कि अब केक कटने के बाद शाह सीधा इसी को काटने वाला है। अपने शाह की शिद्दतों से मेरा बहुत अच्छी तरह से वाकिफ थी। पंजाबी शेर जब जिद्दी बनकर अपने आपे से बाहर होता था तो मीरब के लिए तो संभालना मुश्किल हो जाता था। जब शाह अपने पर आता था तो मीरब का सांस लेना मुश्किल कर देता था। इसको अपनी मोहब्बत की शिद्दतों से तड़पा तड़पा कर इसकी जान निकाल लेता था। और आज 1 साल के बाद शाह इसके करीब आने वाला था। ऊपर से मीरब ने ख्वामखा का पंगा ले लिया। जानती थी कि अब तो उसकी जान को सूली पर लटका कर ही छोड़ेगा। मीरब की पुश्त पर खड़े होकर दोनों हाथ इसके दिल वाले मकाम पर रखते हुए थोड़ी इसके कांधे पर टिकाए खड़ा था। मीरब के पूरे वजूद में सनसनियां दौड़ रही थी। शाह के कसरती सीने की हिद्दत से मीरब की पुश्त जल रही थी। शाह के बेबाक हाथ दिल वाले मकाम पर रखे हुए इसकी जान निकाल रहे थे। मगर मीरब अब कुछ बोलने की गलती नहीं कर सकती थी। जानती थी कि शाह उसे इसी तरह से तड़पने पर मजबूर करेगा और मज़ाहमत का मतलब है अपनी जान को और अजाब में डालना। वैसे भी पिछले 1 डेढ़ साल से मीरब पर शाह का हाथ बहुत नरम था। मीरब को शाह ने अपनी हथेली का छाला बनाकर रखा था और आज रोमान शाह अपने असली रूप में था जिससे मीरब की जान निकलती थी। शाह ने छोटा सा टुकड़ा उठाकर मीरब के लबों से लगाया। हैप्पी बर्थडे जाने शाह कहते हुए झुककर इसके दोनों गालों पर बारी बारी मोहब्बत से बोसा दिया। तुम्हें बहुत अच्छी तरह से पता है मुझे इस तरह से हमारे किसी भी सेलिब्रेशन का केक खाना पसंद नहीं। फिर भी बार बार जाने शाह तुम मुझे चेक करते हो। इसका रुख अपनी जानिब करते हुए उसे बड़ी मोहब्बत से अपने हसार में लिए खड़ा था। गहरी नजरों से इसके खूबसूरत शर्माए घबराए चेहरे को देख रहा था। मेरी जान, इतना डरने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं कहूंगा। मेरी मोहब्बत से तुम्हें इतनी जान क्यों जाती है? 1 साल के बाद तुम्हारे करीब आ रहा हूँ फिर भी तुम्हारा ये डरा सहमा चेहरा देखने को मिल रहा है। खुदा के लिए मेरा अब तो खुलकर रोमान शाह की मोहब्बत का सामना करना सीख लो। केक को लेकर लबों पर लगाते हुए झुककर अपने फेवरेट अंदाज से शाह ने केक अपने लबों से खाना शुरू किया। रोमान शाह का हाथ अब इसकी पुष्ट पर सहलाता बहुत नरमी से इसकी धड़कनों को छू रहा था। वो उसके लबों को आजाद करता इसकी गर्दन पर आया जहाँ इसने अपने आछी सुलगते लब रखे थे। इसे घुमाकर इसकी पुश्त अपने कसरती सीने से लगाकर इसकी कमर पर लगी जिप को नीचे की जानिब ले गया। मीरब शर्म से लर्ज उठी थी। इससे पहले वो शर्म से मरने की हद तक पहुंच जाती, शाह ने कुर्सी पर पास रखी हुई वही चादर जिसमें वो लपेट कर उसे छत पर लाया उसे मीरब पर अपने गिर्द लपेट लिया। जानिशा, अपनी धड़कनों को काबू में रखो वरना सीना चीर कर बाहर आ जाएंगी। मेरी जान, तुम बीवी हो और मेरे एक प्यारे से बेटे की माँ। मेरी जान के टूटे कुछ तो खुद को बदल लो। इसके कांधे पर थोड़ी रख के हाथ इसके पेट पर बांधे खड़ा था। शाह बहुत बेशर्म है। वो बमुश्किल आंखें बंद की इतना ही कह पाई थी, जानता हूँ शाह की जान, मेरी खूबियां मुझे मत गिनवाया करो, खुद से कुछ करने का हौसला पैदा करो। शाह तो ऐसा ही है और ऐसा ही रहेगा। रोमान शाह को सारी जिंदगी खुद पर झेलने की सकत रखो। मेरी जान, भारी आवाज में बोलते हुए उसकी सख्त दाढ़ी के चुभन मीरब अपनी गर्दन, गाल और कांधे पर महसूस करके सिसक रहे थे। इसके दहकते अंगारे के जैसे आग छीला इसकी गर्दन से नीचे, उसके हाथ इसकी गिर्द लिपटी चादर के अंदर से
اس کے پیٹ کو چھوتا ہو پر کی جان ہی پڑ رہا تھا۔ رومان شاہ کے سخت مردانہ ہاتھ کی ٹھنڈی انگلیوں کو اس کی تیز رفتار دھڑکنوں کو چھونے لگی تھی۔ وہ آنکھیں بند کی سسکیاں لے رہی تھی۔ روم میں مدھم مدھم رومانٹک سا سانگ سا ماحول بنائے کینڈل چل رہی تھی۔ جان تم بہت خوبصورت، اتنی خوبصورت کہ تمہیں دیکھنے کے بعد شاہ کا خود پر کوئی اختیار نہیں رہتا۔ اسی بے اختیاری میں اکثر شاہ گستاخیاں بھی کر بیٹھتا ہے۔ شاہ کا مطلب اس کے لبوں پر کی گئی سختی سے تھا۔ میرا تو میری ہو، صرف میری۔ تم رومان شاہ کی ملکیت ہو۔ تمہیں چھونے کا، پیار کرنے کا حق صرف رومان شاہ کو ہے۔ تمہاری دھڑکنوں کو چھو کر چومنے کا، تمہارے دل میں اتر جانے کا حق صرف اور صرف رومان شاہ کو ہے۔ جواب تو میرب رومان شاہ تمہارے لبوں سے اپنی اہمیت سننا چاہتا ہے۔ وہ میرب کی مخملی گال کو چوم کر گردن پر نرم گرم لب رکھتے ہوئے سرگوشی میں بھاری آواز میں بول رہا تھا۔ اس کی خماریوں سے بھری مردانہ آواز سے میرب بخوبی اپنے شاہ کے جذباتوں کا اندازہ لگا سکتی تھی۔ شاہ میرب پر ہمیشہ آپ کا ہی حق رہے گا۔ میرب آپ کی ہے، آپ کی، اور ہمیشہ آپ کی رہے گی۔ آپ کی پیار بھری دسترس میں آنے کے لیے تو میرب نے اپنی جان تک داؤ پر لگا دی تھی۔ شاہ میرب کی پشت پر اپنا وسیع کثرتی مضبوط سینہ لگائے اس کے پیٹ پر ہاتھ سرکاتے ہوئے کھڑا تھا۔ میرب اپنا ہاتھ پیچھے کو لے جا کر سخت داڑھی والی گال کو بڑی محبت سے سہلاتے ہوئے بہت کم آواز میں پیار سے بول رہی تھی۔ اگر شاہ کی جان اس کی میرب میں تھی تو میرب کی جان بھی رومان شاہ میں بستی تھی۔ اس نے وہ سب بول دیا تھا جو اس کا شاہ سننا چاہتا تھا۔ وہ کیسے اپنے پیارے شاہ کو ترسا سکتی تھی؟ جو کچھ اس نے شاہ سے کہا تھا وہ ایک ایک لفظ سچ تھا۔ تھینک یو سو مچ جانے شاہ۔ شاہ کی جان یہی سننا چاہتا تھا۔ تمہارے یہ الفاظ شاہ کے دل کو سکون دیتے ہیں۔ میرا ایک وقت تھا کہ رومان شاہ اپنے دل پر حکومت کرتا تھا، مگر شاہ کی جان جب سے تم میری زندگی میں آئی، شاہ کا دل شاہ کا رہا ہی نہیں۔ وہ تو تمہارا غلام ہو چکا ہے، جس پر صرف تمہاری حکومت چلتی ہے، جو صرف تمہارا نام لینے سے دھڑکتا ہے، جو صرف تمہاری بات سنتا ہے، جو صرف تمہارا نام لینے سے دھڑکتا ہے۔ تو شاہ آپ نے میرے دل پر کون سا میرا اختیار چھوڑا ہے؟ میرب کا دل بھی آپ کو ہی چاہتا ہے۔ میرب کے دل پر بھی صرف آپ کی حکومت چلتی ہے۔ میرب کا دل بھی آپ کا غلام ہے۔ میرب کی آنکھوں کی روشنی ہو آپ، میرب کے دل کا سکون ہو آپ۔ رومان شاہ ہے تو میرب ہے، رومان شاہ کے بنا میرب کا کوئی وجود نہیں۔ میرب نے پوری ایمانداری سے اپنی تیز دھڑکنوں میں رومان شاہ کی محبت کا جواب دیا تھا۔ جانشاہ، اس پیار کا، اس عنایت کا بہت بہت شکریہ۔ میری زندگی میں آنے کا بہت شکریہ۔ اگر میرب رومان شاہ کی زندگی میں نہ ہوتی تو رومان شاہ ادھورا تھا۔ جھک کر اس کی گال کو چومتے ہوئے لمس چھوڑتے ہوئے کہا، اگر شاہ میرب کی زندگی میں نہ ہوتا تو میرب کا کوئی وجود نہیں تھا۔ میرب نے اب بھی اپنا ہاتھ پیچھے کی جانب کر کے رومان شاہ کی سخت داڑھی والے گال پر ہاتھ رکھا تھا۔ اس نے بڑے پیار سے سرگوشی نما آواز میں کہا تھا، پلیز شاہ کی جان، بہت تڑپا ہوں تمہاری غربت کے لیے۔ اگر کچھ سختیاں ہو جائیں تو اپنی شاہ کی گستاخی معاف کر دینا۔ کان کی لوں پر لب رکھ کر چومتے ہوئے غبارے سے ہوتی بھاری آواز میں کہا، میرب کی جان اپنے شاہ پر قربان، بس میری جان نکالنے سے کچھ دیر پہلے مجھ پر رحم کر لیجیے گا۔ وہ شرم سے آنکھیں بند کیے ہوئے بہت کم آواز میں بولی تھی کہ شاہ بمشکل سن پایا۔ تو میری پیاری دوست، رومان شاہ اور میرب کی لو سٹوری چلتی رہے گی، اور کل کے ایپیسوڈ میں آگے کی سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو ابھی کے لیے اتنا کافی ہے، اجازت دیجیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ شیئر کیجیے گا، چینل پر نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تو کل میرب اور رومان شاہ کے رومانٹک سینز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔